السلام علیکم. جامع مسجد صدیق اکبر کا کام تیزی سے جاری ہے. جامع مسجد صدیق اکبر عبداللہ بن مسعود اکیڈمی جو کہ سپر ہائی وے کوئٹہ ٹاؤن میں واقع ہے. جامع مسجد صدیق اکبر کا کام اہل خیر حضرات کے تعاون سے جاری ہے. یہ مدرسے کی عمارت جہاں رہائشی بچے حفظ ناظرہ اور حدیث کی تعلیم حاصل کریں گے. یہ مسجد کا برآمدہ جس میں کم از کم دو صفوں کی گنجائش ہے. یہ مسجد کا اندر کا حصہ جس میں کم از کم سات صفوں کی گنجائش ہے. یہ مسجد کا صحن جس میں چار صفوں کی تقریباً گنجائش ہے. کل 1200 گز کی مسجد یہ تعمیر ہو رہی ہے کوئٹہ ٹاؤن سپر ہائی وے پر.